آداب، نمسکار، آپ کا میری اپنی محفل میں استقبال ہے، سواگت ہے۔ آج میں پڑھ رہا ہوں اجول تیواری کی ایک کویتا جو ہندی میں ہے۔ میرے ہندی کے اچارن صحیح نہیں ہے، اس لیے چھما کے ساتھ سنا رہا ہوں یہ کویتا۔ تمہیں دور سے دیکھنے سے اپجتی ہے ترشنا، من کے ریتے کونوں میں چپکی ہے گیلی سی ترشنا، جو آبھا تیرے سنگ رہتی ہے اسے چاہ کر بھی نہ چھو پانے کی ترشنا، بنا چاند کی راتیں گھپ اندھیرا اور نرجنتا، تمہارا سپرش پریم اور کھلے آکاش تلے کیلی کی اسمرتیاں جنم دیتی ہے مجھ میں پھر سے، کبھی نہ بجھنے والی ترشنا، میں انند کی کھڑکی پہ ٹانگ دیتی ہوں اپنا وگت اور انگار سا دھدکتا بھوشیہ، اپنی زبان پہ رکھتی ہوں ترشنا، دھیرے دھیرے سانجھ کے سائے سے لپت ہونے لگی ہے۔